अस्सलाम वालेकुम। कल खुशीनी के साथ जावेद शाह मंगलम यूट्यूब चैनल पे हाजिर है। नाजरीन, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सियासत और पीपल्स पार्टी की 2024 में काविशें और कोशिशें जाहिर की जाएंगी। आगे 2025 में पीपल्स पार्टी क्या चाह रही है। पीपल्स पार्टी के हवाले से ये अफवाहें गर्दिश कर रही हैं कि पीपल्स पार्टी चाह रही है कि हमारा कोई वज़ीर आज़म बना दिया जाए। ये तवातुर के साथ इत्तलात आ रही हैं। इसके अलावा जो हमारी इस्टेब्लिशमेंट है वो ये चाह रही है कि जो हमने एक सेटअप बनाया ये कंटिन्यू रहे, जारी सारी रहे, क्योंकि बड़ी मुश्किल से ये सेटअप बनाया है। और जितना ये सेटअप में यानी कि आप ये कहें कि जी हजूरी जितनी ज़्यादा है इतनी किसी और से तवक्को नहीं की जा सकती। साफ अल्फाज में तो ये बात है। बहरहाल, शहबाज शरीफ एक सबमर्सिव ऑफिसर हैं, आदमी हैं, एक वज़ीर आज़म है, तो वो इस तरह से यस मैन उनको कहा जाए तो ये भी बेजा नहीं होगा। तो पाकिस्तान में इस्तेहकाम लाने के लिए उन्होंने नून लीग का कैरियर दांव पे लगाया और नवाज शरीफ को, अपने भाई को, साइड में लगाया। पाकिस्तान की खातिर नून लीग ने अपनी काविशें दिखाई और जमहूरियत की बका के लिए। इसी तरह से पीपल्स पार्टी ने मादी की हुकूमत में शामिल भी हुई थी इक़्तिदार में, इस मरतबा इक़्तिदार में शामिल नहीं है। और आने वाले 2025 में अगर वो वज़ीर आज़म शिप उनको नहीं मिली तो ये बात का कवी इम्कान है कि पीपल्स पार्टी अब जो हुकूमत है उसमें शामिल हो जाएगी, क्योंकि जो सख्त फैसले शहबाज शरीफ ने शुरू में लेने थे उसमें जो पार्टी साथ होती उसकी बदनामी होती। अब पीपल्स पार्टी ने ये सियासी होशियारी, हिकमत अमली का मुजाहरा किया, अपनी पार्टी की साख को मुतासर होने से बचाने के लिए वो सियासत में हुकूमत में शामिल नहीं हुई। अब वो सख्त फैसले शहबाज शरीफ ले चुके हैं और मुल्क को एक पटरी पे गामजन कर चुके हैं। जमहूरियत को और अपनी हुकूमत को चलाने के लिए एक मुस्तकिल पटरी पे, यानी कि मईशत भी बेहतरी की तरफ जा रही है। और ये इसमें आर्मी चीफ का भी बहुत हाथ है। मतलब तमाम पाकिस्तान के जो मक़तदर हल्के इस्टेब्लिशमेंट हुकूमत ने मिल के पाकिस्तान को एक पटरी पे चलाया है। तो इसमें अब मैं ये समझता हूँ पीपल्स पार्टी चाहेगी जो सख्त फैसले ले लिए अब हुकूमत में शामिल होकर वो भी अपने हुकूमत से फैज़ हासिल करे और हुकूमत में अपने जो हुकूमत के फ़ायदे हैं, जो हुकूमत के जो मिठास है उसके लुत्फ़अंदोज़ हो। तो ये पीपल्स पार्टी अपनी हिकमत अमली के तहत शायद आने वाले दिनों में हुकूमत में भी शामिल होने के इम्कानात पाए जाते हैं। इस ज़िम्न में पीपल्स पार्टी की ने सिंध को अपना मस्कन बनाया। सिंध को जो आप ये कहें तो पीपल्स पार्टी सिंध में अपने मजबूत कर रही है और अपनी इस वक्त पीपल्स पार्टी को सिंध में चैलेंज देने के लिए कोई भी नहीं है। पीपल्स पार्टी की करप्शन के हवाले से कुछ यानी कि सिस्टम जो इसको कहा जाता है, कराची में भी बाज़ बड़े बड़े अदारे KDA और बड़े बड़े जो अदारे हैं उनमें ये इल्ज़ामात लगाए जाते हैं कि सिस्टम चल रहा है, रिश्वत चल रही है, करप्शन चल रही है, और बड़े बड़े नाम सामने आते हैं। तो उसकी रोकथाम के लिए काफ़ी SHOs की तब्दीलियाँ हुई जो अरसे दराज से एक जगह पे बैठे थे, तो यानी कि उन पर हाथ डाला गया। एजेंसियों की रिपोर्टों के मुताबिक उनके खिलाफ कार्रवाई की गई। इस ज़िम्न में पीपल्स पार्टी की तरफ से, आला क़यादत की तरफ से किसी किस्म की कोई रुकावट नहीं डाली गई। इससे ये ज़ाहिर होता है कि कहाँ से कहाँ चल रहा है मामला। अगर बात चीज़ें आप ये कह सकते हैं कि मरकज़ को, पीपल्स पार्टी की मरकज़ को, मरकज़ी क़यादत को पता होती है, तो बात चीज़ें नहीं भी पता होती हैं। तो इस ज़िम्न में अगर उनके सामने गोश गुजार होना चाहिए तो उनको भी ये कार्रवाई करनी चाहिए करप्शन में। मैं समझता हूँ पहले भी हम कह चुके हैं पीपल्स पार्टी बहुत अच्छा काम करती है गरीब आवाम के लिए। इतने काम किए कि मादी में मैं समझता हूँ जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने जो पीपल्स पार्टी की जब बुनियाद रखी, उन्होंने जो काम कर लिए तारीखी, आज तक किसी वज़ीर आज़म ने ये काम नहीं किए। कोई भी पाकिस्तान के लेवल पे आप हो, हेवी टक्सेला हो, वाकेंट हो, पूरा स्टील मिल हो, मतलब जितने अदारे हैं ये पीपल्स पार्टी ने कायम किए। अभी हाल ही में गुज़िश्ता दिनों डॉक्टर आसिम जो है ज़ियाउद्दीन अस्पताल के सफ़र सक्कर में उन्होंने अस्पताल की बुनियाद रखी। सक्कर में जरदारी साहब ने उसका इब्तिदा किया
اور ایک وہاں کے مخیر حضرات نے زمین فری میں دے دی، اور سندھ حکومت تمام خرچے اس کے اٹھائے گی ضیاء الدین اسپتال کے، اور ضیاء الدین اسپتال کا پورا اسٹرکچر ڈاکٹر عاصم چلائیں گے اور ڈاکٹر عاصم کی مشینری چلائے گی۔ تو وہ ڈاکٹر عاصم بھی ساتھ بیٹھے، تو یہ ایک اچھے کام کری۔ اسی طریقے سے نواب شاہ میں ایسے جگر کی پیوند کاری کے اور کارڈیو کے ایسے اسپتال بنائے ہیں جس میں باہر سے لوگ آتے ہیں، پنجاب سے لوگ آ رہے ہیں علاج کرانے کے۔ تو اس میں مخالف جو ہے آپ کا پیپلز پارٹی کا، وہ بھی اس بات کا گواہ ہے، اور وہی کہتا ہے کہ یہ پیپلز پارٹی نے جو میڈیکل کے شعبے میں سندھ کو جس طرح سے ترقی دی ہے، میں سمجھتا ہوں اس سے پہلے کبھی ایسی ترقی نہیں، خاص کر دل کے امراض کے، ڈائلیسس کے جگہ جگہ انٹیریئر سندھ میں بھی قائم کر دیے، سکر میں، نواب شاہ میں، حیدرآباد میں، ابھی حیدرآباد میں بھی ڈاکٹر عاصم اسپتال بنا رہے ہیں، وہاں بھی ایک اسپتال قائم کیا جائے گا۔ تو اس ضمن میں بڑا کام ہو رہا ہے، اور یہ کام ہونا چاہیے غریب عوام کے لیے۔ زیادہ تر بیمار غریب عوامی ہوتا ہے، جو کہ یہ مہنگائی کا جو طوفان ہے اس کی وجہ سے مہنگائی کی چکی میں پس پس کے وہ بیمار پڑ جاتا ہے غریب عوام۔ تو میں سمجھتا ہوں اگر اس پہ بھی توجہ دے مرکزی حکومت اور مہنگائی کو روک تھام کی جائے، تو غریب عوام بیمار ہی نہ پڑے، تو نہ اتنا بیمار ہوگا، نہ اس کو ہارٹ اٹیک ہوگا، نہ ڈائلیسس ہوگا۔ تو اس وجہ سے پہلے اس طرف بھی توجہ دی جائے کہ بجلی کا جب بڑا بل آتا ہے تو اس کو ہارٹ اٹیک پڑ جاتا ہے آدمی کو، بجلی کا بل دیکھ کے غریب آدمی کو، تو آدمی اس پہ بھی توجہ دی جائے کہ ایسا بل نہ آئے کہ جس سے اس کو ہارٹ اٹیک ہو، یا ایسی کوئی مضر اشیاء نہ بکیں، ملاوٹ شدہ چیزیں نہ بکیں، اس کو توجہ دی جائے، اور فوڈ کی جو اسپیکٹرم کو چھاپے مارنے چاہیے کہ تاکہ ڈائلیسس، میدا، جگر یہ سب خراب نہ ہو، جس کی پیوند کاری کے لیے آپ اسپتال دھڑا دھڑ بنا رہے ہیں۔ بہرحال ایک خوش آئند بات ہے میڈیکل کے شعبے میں جو پیپلز پارٹی نے ترقی کی ہے، تو میں سمجھتا ہوں اس پہ مبارکباد کی بھی مستحق ہے، میں خراج تحسین پیش کی جائے پیپلز پارٹی کو۔ پیپلز پارٹی نے ایک روڈوں کا جال بھی بچھا دیا ہے شہر میں، اور بالخصوص کراچی شہر میں متعدد بار کہہ چکا ہوں کہ اس پہ کسی کو جو سچ بات ہوتی ہے وہ کہنی چاہیے۔ پیپلز پارٹی نے جو رنگ برنگی بسیں چلائی ہیں، پیلی نیلی، اب یہ نئے روڈ بن رہے ہیں، صفورہ والا روڈ، اس طرح کے برج بھی، فلائی اوور، کئی وہ بات کا ملیر بائی پاس بن گیا ہے نیا، اب جا کے ابھی اس کا باضابطہ افتتاح نہیں ہوا، ان قریب کوئی میرا خیال وزیر اعظم شاید شہباز شریف بھی آ کے افتتاح کریں گے۔ بہرحال تو یہ ایک جو بائی پاس بنا ہے، ملیر بائی پاس، وہ بھی بڑا خوبصورت بنا ہے۔ تو یہ سب فلائی اوور بنے ہیں، تو ان کی طرف بھی غور کرنا چاہیے۔ بھی پیپلز پارٹی نے اسی شہر میں ہی بنائے ہیں جس میں سے پیپلز پارٹی کو ووٹ بھی کم ملتے ہیں۔ بہرحال یہ بھی ایک حقیقت ہے، مگر پیپلز پارٹی جس طرح سندھ میں کام کر رہی ہے تو اس میں دو رائے نہیں، اور پیپلز پارٹی کو آئندہ بھی ووٹ ملے گا، اور پیپلز پارٹی کے ووٹ کو آپ پیپلز پارٹی کے جو ایم این اے سندھ میں منتخب ہو کے آ رہے ہیں ان کو آپ فارم 47 کا نہیں کر سکتے، فارم 45 اور 47 کے چکر میں ان کو نہ ڈالیں، کیونکہ پیپلز پارٹی بہرحال کام بھی کر رہی ہے، اپنے عوام کو، اپنے ووٹر کو تو سکون پہنچا رہی ہے۔ بہرحال سندھ کے علاقے میں یعنی کہ منی پاکستان ہے کراچی، اس میں متعدد پارٹیاں ہیں، جماعت اسلامی بھی کام کر رہی ہے، اس میں ایم کیو پاکستان بھی بہت کام کر رہی ہے اور اپنے پائیدار کام کر رہی ہے، وفاقی سطح پہ بھی کچھ مسئلے حل کرا رہی ہے اور صوبائی سطح پہ بھی کرا رہی ہے۔ حال میں گورنر سندھ نے یہاں یعنی کہ اردو اسپیکنگ کے حوالے سے مہاجر کلچر ڈے بنا کے ایک نئی روایت قائم کی گورنر ہاؤس کے اندر۔ تو یہ بہرحال اس طرح کے کام ہو رہے ہیں، پائیدار کام بھی ہو، مہاجر عوام کے لیے کام بھی ہو۔ ایم کیو پاکستان کو کہ یہاں کی نمائندگی کرتی ہے، اس کے ووٹر مہاجر ہیں، اردو اسپیکنگ ہے، تو ان کے لیے بھی کام ہوگا، تو لازمی ان کا مل جل کے کام کیا جائے۔ پیپلز پارٹی، جماعت اسلامی، ایم کیو پاکستان، کیونکہ یہ یہاں کی ٹکٹ ہولڈر ہیں اور یہاں کے ایوان میں گئے ہوئے ہیں، صوبائی ایوان میں بھی ہیں اور وفاقی حکومت ایوان میں بھی ہیں۔ تو اس کو قومی اسمبلی کی سطح پہ حکومت پاکستان سے کراچی، اندرون سندھ کے تمام پورے مسئلے مسائل حل کرانے کے لیے پیپلز پارٹی بھی کام کر رہی ہے، ایم کیو پاکستان بھی کام کر رہی ہے۔ ہم سمجھتے ہیں مستقبل میں بھی 2025 میں بھی اسی طرح یہ لوگ کام کرتے رہیں گے اور عوام کی خدمت کرتے رہیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔